कुस्तुनतुनिया के अंदर लगभग 84 जहाज बनना शुरू हो गए थे। कुस्तुनतुनिया में क़याम के दौरान खैरुद्दीन बारबरूसा के आवारागर्द मलाहों ने खबर दी कि चंद हफ्तों तक नई दुनिया की तरफ से कुछ जहाज़ आएंगे जिनके अंदर अस्पानिया के शहनशाह चार्ल्स के लिए सोना लदा हुआ होगा। ये खबर यकीनन बारबरूसा के लिए खुशगुन थी, लिहाजा उसने अपने कुछ जहाज़ों को अलहदा किया। उन जहाज़ों की कमानदारी उसने काकाद और हसन करसू के हवाले की और उन्हें हुक्म दिया कि नई दुनिया से अस्पानिया सोना लाने वाले जहाज़ों पर हमला आवर हों और उनसे हर जहाज़ छीन कर अपने कब्ज़े में कर ली। इस तरह चंद जहाज़ों और कश्तियों को लेकर अपने मुसल्लह साथियों के साथ हसन करसू और काकाद कुस्तुनतुनिया से मगरबी समंदर का रुख कर गए थे। एक रोज़ सूरज गुरूब होने से थोड़ी देर पहले मुआज बसीत के साथ हसन करसू के दादा जाबर बिन मुगीस को खाना खिलाकर वापस आ रही थी। अपनी बस्ती की तरफ जाने के लिए जब वो कोस्तानी सिलसिले के पास से गुजर रही थी तो उसने देखा बूढ़ा चरवाहा मंजर बिन जुबैर घर जाने के लिए अपने रेवड़ के जानवरों को इकट्ठा कर रहा था। उसके करीब आकर मुआज ने अपने घोड़े को रोक लिया। उसकी तरफ देखते हुए बसीत भी अपने घोड़े की बाह को खींच चुका था। इस मौका पर मंजर बिन जुबैर को मुखातिब करते हुए मुआज कुछ कहना ही चाहती थी कि उससे पहले मंजर बिन जुबैर ने उसे मुखातिब कर लिया। बेटी, आज तुम्हारी गैर मौजूदगी में हमारी बस्ती में एक बहुत बड़ा हादसा होते होते रह गया है। मुआज फिक्रमंद हो गई, अपने घोड़े से उतर गई, इब्ने जुबैर के करीब हुई और फिक्रमंद लहजे में उसने पूछा, अम्मा आप किस हादसे की बात कर रहे हैं, ज़रा तफसील से कहीं। जवाब में मंजर बिन जुबैर ने कुछ सोचा, फिर कहने लगा, गरनाता की जो सबसे बड़ी रहाबों की एसाबी अदालत है उसकी तरफ से 4 मुसल्लह जवान आए थे। उनके पास उस अदालत की तरफ से तुम्हारे बाबा काब बिन आमर और अदनानी सरदार काब बिन सलामा के नाम एक नामा भी था जिसमें हुक्म दिया गया था कि इन कबीलों के कुछ लोग अस्पानिया के बादशाह चार्ल्स के अहकामात की खिलाफ वर्जी करते हैं। चार्ल्स का हुक्म है कि अलबशरात के अलावा जिस कदर इलाके हैं वहाँ के मुसलमानों को हर सूरत में नुसरानी बनकर रहना होगा। उन्होंने इल्ज़ाम लगाया था कि कैतानी और अदनानी कबीले के कुछ जवान इस काम के आड़े आ रहे हैं और जिन मुसलमानों को राब नुसरानी बनाना चाहते हैं उनकी इमदाद करते हुए वो उन्हें अस्पानिया से निकालने में रहनुमाई देते हैं। जिन जवानों को वो लेने आए थे मेरी बेटी, उनमें तुम्हारे भाई मगीरा बिन कब का भी ना था। इस मौका पर अगर एक शख्स बीच में ना आता तो जो मुसल्लह जवान आए थे उनके और कबीले वालों के दरमियान तकरार हो जाती, मामला बढ़ता। हो सकता है वो चारों मुसल्लह जवान कबीले वालों के हाथों मारे जाते। अगर ऐसा होता तो बात बढ़ जाती और उनके कत्ल की जिम्मेदारी कैतानी और अदनानी कबीले पर पड़ जाती। हस्पानिया के अंदर जिस कदर राबों की अदालतें हैं वो सारी इन कबाइल के खिलाफ हरकत में आ जाती और चार्ल्स को हर सूरत में मजबूर करती कि अलबशरात के मुसलमानों को तहस नहस किया जाए या उन्हें ज़बरदस्ती नुसरानी बनाया जाए। मेरी अजीज़ बेटी, हस्पानिया में इस वक्त अलबशरात का ही सिलसिला बचा हुआ है जहाँ मुसलमानों पर सख्ती नहीं की जाती और उन्हें ज़बरदस्ती नुसरानी बनाने का अमल तेज़ नहीं किया गया, वरना बाकी सारे इलाकों में मुसलमान बेचारे ज़बरदस्ती ईसाई बनाए जा रहे हैं। गो वो बज़ाहिर ईसाई हो जाते हैं लेकिन बातन में इस्लाम को तर्क नहीं करते और जो बज़ाहिर भी नुसरानी नहीं होना चाहते वो किसी न किसी तरीके से भाग दौड़ करके हस्पानिया से निकल जाते हैं। मंजर बिन जुबैर जब खामोश हुआ तो बड़े शौक से उसकी तरफ देखती हुई मुआज कहने लगी, आपने अपनी गुफ्तगू के शुरू में बताया कि अगर एक शख्स आड़े ना आता तो यह हादसा हो जाता। आपने आड़े आने वाले शख्स का नाम नहीं बताया, इसलिए कि वो तो अब हमारे दोनों कबीलों का मौसन है जिसने कबीले के इतने जवानों की जान राबों के हाथों से बचाई है। लम्हा भर के लिए मंजर बिन जुबैर ने बड़े गौर से मुआज की तरफ देखा, फिर कहने लगा, जो शख्स आड़े आया, मुसीबत ये है कि तुम उसे पसंद नहीं करती, उससे नफरत करती हो और वो उस कोस्तानी सिलसिले की खानकाहों का नौजवान राब लिसांकू है। लम्हा भर के लिए मुआज चौंकी, फिर कहने लगी, हम काफ़ी माह गुजर गए हैं, उस राब को मैंने कभी नहीं देखा। एक बार काफ़ी अरसा पहले, आप जानते हैं, वो हमारी हवेली में आया था और इस मौका पर मैंने उसकी आयानत की थी। अब अगर उसकी वजह से हमारे कबीलों के कुछ नौजवान, जिनमें मेरा भाई भी शामिल है, वो गरनाता में राहबों की अदालतों में जाने से बच गए हैं तो मैं उस लिसांकू नाम के राहब से न सिर्फ ये कि अपने गुज़श्ता रवैये की मुआफ़ी मांग लूँगी बल्कि उसका शुक्रिया भी अदा करूँगी। मुआज रुकी, फिर दोबारा कहने लगी, गो अपने हवेली में मैंने उसकी तौहीन की थी, इसको काफ़ी माह बीत चुके हैं
پھر بھی میں اس سے معذرت کروں گی۔ کیا وہ اس وقت خانقاہ ہی میں ہے؟ اس پر منظر بن زبیر کہنے لگا، نہیں میری بیٹی، میرے خیال میں وہ اس وقت تمہاری حویلی ہی میں ہے۔ معاذ اپنے گھوڑے کی طرف بڑھی اور کہنے لگی، میں وہی جاتی ہوں اور اسے مل کر اس کا شکریہ ادا کرتی ہوں۔ معاذ گھوڑے کی رکاب میں پاؤں رکھنے ہی لگی تھی کہ منظر بن زبیر نے پھر اسے مخاطب کیا، معاذ میری بیٹی، تمہارے لیے ایک اور اچھی خبر بھی ہے۔ گھوڑے پر بیٹھتے بیٹھتے معاذ رک گئی، غور سے منظر بن زبیر کی طرف دیکھا، اس کے قریب ہوئی اور بڑے شوق سے پوچھنے لگی، کیسی خوشخبری؟ بیٹی تم روز مجھ سے پوچھتی ہو کہ عالم اسلام کا عظیم مجاہد حسن کرسو ان علاقوں کی طرف کب آئے گا، تو میں تم پر انکشاف کروں کہ حسن کرسو تھوڑی دیر پہلے ہی یہاں پہنچا ہے۔ منظر بن زبیر کے اس انکشاف پر معاذ کی کیفیت بالکل ہی بدل گئی تھی۔ اس کے چہرے پر اور اس کی آنکھوں میں دور دور تک خوشیاں اور تمانیت رقص کر گئی تھی۔ پھر بے پناہ خوشی کا اظہار کرتے ہوئے کہنے لگی، ام حسن کرسو یہاں آیا ہے تو اس کا قیام کہاں ہے؟ یہاں کے حکومتی نمائندوں کو اس کے آنے کی خبر نہیں ہونی چاہیے۔ اگر کسی کو پتہ چل گیا تو یہاں ان کے رہاب اسے پکڑنے کی کوشش کریں گے، اس لیے کہ سب جانتے ہیں حسن کرسو خیر الدین باربروسا کے اہم آدمیوں میں سے ایک ہیں۔ بیٹی تمہیں اس کے متعلق فکر مند نہیں ہونا چاہیے۔ راب لسانکو کی طرح حسن کرسو بھی اس وقت تمہاری حویلی میں موجود ہیں۔ منظر بن زبیر نے مسکراتے ہوئے معاذ سے کہا تھا۔ اس سے آگے معاذ نے کچھ نہ کہا، بڑی تیزی کے ساتھ مڑی اور اپنے گھوڑے کی طرف بھاگی، لیکن ایک دم رک گئی، اس لیے کہ اس نے دیکھا کہ ایک طرف سے راب لسانکو انہی کی طرف آ رہا تھا۔ بیچاری معاذ نہ جانتی تھی کہ راب لسانکو ہی اصل میں حسن کرسو ہے۔ اسے دیکھتے ہوئے معاذ نے لمحہ بھر کے لیے اپنے سر کو کھجایا، کچھ سوچا، پھر رک کر لسانکو کا انتظار کرنے لگی۔ اس موقع پر وہ مڑ کر منظر بن زبیر سے لسانکو کے متعلق کچھ کہنا ہی چاہتی تھی کہ ایک دم سے چونک پڑی، اس لیے کہ اس نے دیکھا کہ 4 نصرانی مسلح جوان جو گرناتا کی انتظامیہ سے تعلق رکھتے تھے، جن کے گلوں میں سلیبیں لٹک رہی تھیں، اپنے گھوڑوں کو دوڑاتے ہوئے لسانکو کے پیچھے آئے تھے۔ پھر ان میں سے ایک نے آواز دے کر لسانکو کو رکنے کے لیے کہا تھا۔ اس وقت لسانکو معاذ بسیط اور منظر بن زبیر کے قریب پہنچ چکا تھا۔ روکنے والے کی آواز کو معاذ بسیط اور منظر بن زبیر نے بھی سنا تھا۔ یہ آواز سن کر لسانکو رک گیا۔ جب مسلح جوان قریب آئے تو ان میں سے ایک نے گھوڑے پر ہی بیٹھے لسانکو کو مخاطب کیا، عزیز رہب، تمہارا تعلق الجزائر سے ہے، تمہارے لیے بہتر ہوگا کہ تم ہسپانیہ کے معاملات میں دخل اندازی نہ کرو۔ دیکھو، آج تم نے مالی طور پر ہمیں بے پناہ نقصان پہنچایا ہے۔ ہم ان 2 قبائل کے جن جوانوں کو پکڑنے کے لیے آئے تھے، ان کے پکڑنے کا ہمیں کسی نے حکم نہیں دیا تھا، بلکہ ہم نے اپنے طور پر ان کی فہرست بنائی تھی اور انہیں پکڑنے کے لیے آئے تھے۔ ہم چاہتے تھے کہ جب ہم انہیں پکڑیں گے تو ہماری گرفت اور پکڑ سے بچنے کے لیے یہ ہمیں بھاری رقوم دیں گے اور ہم ان سے رقوم لے کر انہیں چھوڑ کر واپس چلے جائیں گے۔ وہ کہنے والا جب خاموش ہوا تو خواہ جانے والے انداز میں لسانکو نے انہیں مخاطب کیا، اس طرح گھوڑے پر بیٹھ کر مجھ سے بات کرنا میں گستاخی سمجھتا ہوں، 4 گھوڑوں سے اتر کر بات کرو۔ معاذ اور منظر بن زبیر لسانکو کی آواز سن رہے تھے۔ لسانکو کا لہجہ ایسا طے ماننا تھا کہ وہ 4 اپنے گھوڑوں سے اتر گئے۔ پھر کڑکتی ہوئی آواز میں لسانکو نے انہیں مخاطب کیا، تم لوگ چند سکوں کی خاطر انسانیت کو بیچتی ہو؟ دیکھو، اگر کسی مسلم سلطنت میں اگر نصرانیوں کے ساتھ ایسا کیا جائے تو پھر تمہارے دل پر کیا گزرے گی؟ اس پر دوسرا مسلح جوان لسانکو کو مخاطب کر کے کہنے لگا، ہمارے دل پر کچھ نہیں گزرے گی، ہمیں صرف دولت چاہیے، ہمیں نصرانیت اور اسلام سے کوئی غرض نہیں۔ ہم تمہیں یہ بھی تنبیہ کرتے ہیں کہ آئندہ ہم نے ان قبائل میں اور واردات کرنا چاہی اور تم آڑے آئے تو یاد رکھنا ہم تم پر بھی حملہ آور ہونے سے باز نہیں آئیں گے اور تم ہمارے ہاتھوں نقصان اٹھاؤ گے۔ تمہارے لیے بہتر ہے کہ تم الجزائر ہی میں رہو، بار بار وہاں سے یہاں کیوں آ جاتی ہو؟ ہم نے تو سنا تھا کہ تم واپس جا چکی ہو، یہاں کیسے آ گئے؟ اس مسلح جوان کے ان الفاظ پر حسن کرسو کی نگاہیں آگ برسا گئی تھیں۔ کچھ دیر تک وہ اپنی بے پناہ غضبناکی میں گھورتا رہا، پھر انہیں مخاطب کر کے کہنے لگا، تو تم میرے خلاف بھی حرکت میں آ کے مجھے نقصان پہنچاؤ گے؟ جو پہلے بولا تھا اس نے بے پرواہی سے کندھے کو اچکا کر کہا، بالکل آپ کے خلاف بھی حرکت میں آئیں گے، اور جو حرکت آپ نے آج کی ہے ایسی ہی حرکت اگر دہرائی گئی تو وہ حرکت اور خود تم ہمارے لیے ناقابل برداشت ہوگے۔ لسانکو کی کیفیت یکسر بدل گئی، آنکھیں قہرمانیت برسا گئیں، چہرہ غصے میں سرخ ہو گیا، پھر کہنے لگا تھا،
اگر میں آج بلکہ اس وقت تم چاروں کے خلاف حرکت میں آ جاؤں اور تم چاروں کے سر کاٹ دوں تو کوئی ہے جو مجھ سے باز پرس کرے گا؟ اس بار ایک تیسرے مسلح جوان نے کہکا لگایا اور لیسانکو کو مخاطب کر کے کہنے لگا، راب ہو راہ بھی رہو، جنگجو یا سرما بننے کی کوشش نہ کرو۔ راب اور محارب میں بڑا فرق ہے۔ راب خانقاہوں میں رہ کر پر آسائش زندگی بسر کر کے اپنے پیاسے نفس کو سیراب کرتا ہے، جبکہ محارب ظلمت کا فرشتہ بن کر زندگی کے سامنے موت کا کھاتے فاصل کھینچتا ہے۔ راب صبح کے جالوں رات کے ضمیر میں نمناک گھٹاؤں سی آسان زندگی بسر کرتا ہے، جبکہ محارب موت کی تاریکیوں میں آسمان پر کمندے ڈالتا ہے، ہواؤں کے تمانچوں میں چٹانیں توڑنا طوفان بنتا ہے۔ وہ مسلح جوان یہیں تک کہنے پایا تھا کہ معاذ منظر بن زبیر اور بسیط کے کانوں میں راب لیسانکو کی دھاڑتی ہوئی آواز پڑی تھی۔ اس نے ان 4 مسلح جوانوں کو مخاطب کرتے ہوئے کہنا شروع کیا تھا، مسلمانوں کے خلاف سازش کرنے والے شیطان کے غلیظ گماشتوں، اگر اس کوہستانی سلسلے میں حادثوں، آندھیوں اور برقی کوندوں پر سوار ہو کر تم چاروں کے لیے آندھیوں کی بے اما فتنہ گری اور برق شرر کا رخ ثابت ہوں تو کیسا رہے گا؟ ان 4 میں سے ایک نے پھر کہکا لگایا اور کہنے لگا، کیوں ہمارے ہاتھوں حرام موت مرنے پر تل گئے ہو؟ سورج دیکھو مغرب میں غروب ہونے والا ہے۔ اس وقت یہاں صرف 3 اور ہیں، وہ کھڑے یہ ماجرا دیکھ رہے ہیں۔ زیادہ پھیلو گے تو پہلے ہم تمہاری گردن کاٹیں گے، اس کے بعد ان تینوں کو بھی موت کے گھاٹ اتار دیں گے تاکہ کوئی تمہیں مرتا ہوا دیکھ نہ سکے۔ معاذ کے دیکھتے ہی دیکھتے راب لیسانکو عجیب سے انداز میں حرکت میں آیا۔ اس نے جو رائبانہ عبا پہن رکھی تھی وہ اتار کر ایک طرف پھینک دی۔ اب اس کے نیچے چمکتا ہوا عباداری لباس تھا، جس کے اندر سے اس کی چمکتی ہوئی زرہ تانک جھانک کر رہی تھی۔ کمر پر ٹپکا تھا، جس کے اوپر اس نے تلوار اور خنجر کی خوبصورت سرخ رنگ کی پٹی باندھ رکھی تھی۔ ایک جھٹکے کے ساتھ اس نے اپنے گھنے پیچوں والا امامہ بھی اتار دیا۔ وقت کی آنکھ نے دیکھا، اس سمے اس کے سر پر چمکتا ہوا آنی خود تھا، جس پر ڈوبتے سورج کی سرخ شعاعیں منعکس ہو کر عجیب سا سما باندھ گئی تھی۔ پھر لیسانکو نے ایک جھٹکے کے ساتھ اپنی تلوار بے نیام کی، پیٹ پر ڈال بھی تھی، جس نے اسے فوراً اتار کر اپنے بائیں ہاتھ میں لے لیا، اور پھر للکارنے کے انداز میں اس نے چاروں کو مخاطب کیا، تم چاروں میرے مقابل آؤ، پھر میں دیکھتا ہوں کہ مسلمانوں کے خلاف سازشیں کرنے والوں تم کامیاب ہوتے ہو یا اس کوہستانی سلسلے کے اندر مسلمانوں کی امداد کرنے والا کامیاب ہوتا ہے۔ ان چاروں نے تلواریں سونت لی تھیں اور اسے رہاب سمجھتے ہوئے انہوں نے اپنی پیٹوں پر بندھی ہوئی ڈھالیں اتارنے کی زحمت نہیں کی تھی۔ وہ یہ خیال کرتے تھے کہ راب ان کے سامنے ایک لمحہ بھی نہیں نکالے گا اور اسے ٹکڑوں میں بانٹ دیں گے۔ اب وہ چاروں آہستہ آہستہ راب کی طرف بڑھے تھے۔ اس موقع پر معاذ پریشان، فکر مند اور اداسی ہو گئی تھی۔ قریب کھڑے منظر بن زبیر کو مخاطب کرتے ہوئے کہنے لگی، یہ راب لیسانکو عجیب و غریب انسان ہے، یہ مسلمانوں کے حق میں اور نصرانیوں کے خلاف بول رہا تھا۔ کیا انسان ہے؟ ہمیں آگے بڑھ کر اس کی امداد کرنی چاہیے، ورنہ وہ چاروں مسلح جوان اسے نقصان پہنچائیں گے۔ اس موقع پر معاذ کی طرف دیکھتے ہوئے منظر بن زبیر بڑی رازداری میں کہنے لگا، بیٹی اگر تو ایک راز افشان نہ کرے تو میں اس کا تم پر اظہار کروں۔ معاذ نے تیز نگاہوں سے منظر بن زبیر کی طرف دیکھا، کیسا راز؟ منظر بن زبیر مسکرایا، میری بیٹی کی لیسانکو نام کا راہ بھی اصل میں حسن کرسو ہے۔ دیکھ بیٹی، کسی پر اس کا اظہار نہ کرنا، ورنہ ان سرزمینوں میں لیسانکو کے روح میں جو کام حسن کرسو کرنا چاہتا ہے وہ نہیں کر پائے گا۔ بیٹی میں نے تمہیں اس لیے بتایا ہے کہ تم حسن کرسو کو پسند کرتی ہو، کسی پر بھی ظاہر نہ کرنا کہ میں نے تمہیں بتا دیا ہے کہ لیسانکو ہی حسن کرسو ہے۔ بسی تم بھی میری بات غور سے سنو، خبردار کسی پر یہ ظاہر نہ ہو کہ لیسانکو اصل میں حسن کرسو ہے۔ منظر بن زبیر کے اس انکشاف پر معاذ دنگ رہ گئی تھی۔ انتہائی شوق سے وہ راب لیسانکو یعنی حسن کرسو کی طرف دیکھنے لگی تھی۔ اس موقع پر چاروں مسلح جوان اس پر حملہ آور ہونے کے لیے اس کے قریب آ چکے تھے۔ اچانک معاذ زمین پر بیٹھ گئی، پھر ایک دم سے وہ قبلہ رو ہو کر زمین پر سجدہ ریز ہو گئی اور گڑ گڑاتے ہوئے، روتے ہوئے، کپ کپاتی آواز میں کہہ رہی تھی، اے اللہ تو حسن کرسو کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھنا۔ اے اللہ، یہ عالم اسلام کے ان جوانوں میں سے ہے جو شیطانوں کی شیطنت کے سامنے، ملائکہ کی جبینوں کا سجود، اندھیرے کا لباس پہننے والوں کے سامنے ستاروں کی حکایات جیسے جاہل بن جاتے ہیں۔ اے اللہ، یہی وہ مجاہد ہے جو جاہلیت کی راتوں کے طول میں عالم اسلام کے لیے اٹھتے سورج کی
लौसाबना बन जाती हैं, जो मुसलमानों के लिए तासुब की अंधेरी सरजमीनों में गुनगुनाती कहकशाओं गाँव महताब बनकर नमूदार होते हैं। अल्लाह इसकी हिफाजत करना। इससे आगे मुआज कुछ न कह सकी, इसलिए कि वो फूट फूट कर रो रही थी। साथ ही टूटे फूटे अल्फाज में वो दिल ही दिल में दुआ मांग रही थी। मुआज एकदम चौंकते हुए उठ खड़ी हुई, इसलिए कि उसके कानों में दहाड़ती हुई आवाज़ों में कई बार अल्लाह अकबर की तकबीरें सुनाई दी थी। उसने खड़े होकर जब हसन करसू की तरफ देखा तो हसन करसू उन चारों से टकरा चुका था। वो चारों बार बार उस पर हमला आवर हो रहे थे। वो कमाल सनाई पर जमाल हुनरमंदी का मुजाहिरा करते हुए उन चारों के हमलों को रोकते हुए उन पर जवाबी हमला भी कर रहा था। इस मौका पर तहसीन आमेज अंदाज में मंजर बिन जुबैर ने मुआज की तरफ देखते हुए कहना शुरू किया, बेटी तेंदुआ तनहा ही क्यों ना हो, लेकिन भेड़ बकरियों के रेवड़ के सामने आते हुए हिचकिचाता नहीं। मेरी बच्ची शाहीन अपने आशियानों से कितने ही दूर क्यों ना हो, वो करगसों के सामने आते हुए अपने जज्बात और एहसासात पर घबराहट महसूस नहीं करता। बेटी मुतमईन रहो, तूने ज़मीन पर जो सजदा रेज होकर उसके लिए दुआ मांगी है वो रंग लाजमी लाएगी। यह हसन करसू है। मैं तुम्हें यकीन दिलाता हूँ ये चारों जो उससे टकरा रहे हैं ये उनके टुकड़े टुकड़े करके गुजर जाएगा। मंजर बिन जुबैर की बात का मुआज जवाब देना ही चाहती थी कि चौंक पड़ी, इसलिए कि कज़ाम में दो चीखें सुनाई दी थी। फिर वो दंग रह गई। हसन करसू से टकराने वाले चारों में से दो को हसन करसू ने मौत के घाट उतार दिया था। बाकी दो ने अपने आप को महफूज करने के लिए और हसन करसू के सामने अपने दिफाओं को मजबूत करने के लिए अपनी पीठ पर लटकती ढालें संभालनी चाहिए। तो हसन करसू बड़ी खूनखारी से उन पर हमला आवर हुआ और उन दो में से एक और को मौत की गहरी नींद सुला दिया था। आखिर में बचने वाला कपकपा रहा था। वो अपनी पीठ से अपनी ढाल उतार चुका था, लेकिन मौत को अपने करीब देखकर उस पर लर्जा तारी हो रहा था। हसन करसू कुछ देर उसे घूरता रहा, फिर अजीब सी जकन लगाते हुए उस पर हमला आवर हुआ। आखिरी बचने वाला कपकपाते हुए अपना दिफा तक न कर सका। हसन करसू की तलवार बुलंद हुई और उसका भी खात्मा कर गई। नाज़रीन मोहतरम, आपको ये दास्तान कैसी लग रही है कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली किस्त में, तब तक के लिए अल्लाह निगहबान।